تیر چلا کے آنکھوں کا دل کو نشانہ کر گیا، خود تو اپنے گھر چلا ہم کو دیوانہ کر گیا۔ سائی پیار کی ران کے شیر تمہیں مجاز روان شروع کر سا، جس تخلص ویران نہیں رکھا بلکہ ویران ہوئی تو دسیا بھی اپنے بابو کی پیغام پہ جا کر اس نے بھی بڑے بڑے سادے لال رکھا آگے ہمارے بابو پر جاوی تو اس کی دو چار گلا ہمارے تو وہ آپ ہی سکتے، اگر مہربانی فرمائے انہیں پر عمل کرے تو ہماری زندگی کا دور سوکھا گزر سی۔ کاسلا کیا ہے دیوانیا کہڑی گلا آپ سمے ویران بولیا چلو
Thank you.
اپنے محبوب کی پیغام بھیجنے
Thank you.
ਇਹ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ। ਇਸ਼ਕਾਂ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤੱਪੀ ਗਿਆ, ਇਸਦੀ ਵੀ ਸੇਕ ਰਹੀ ਗਈ। ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਤਰੀਕਾ ਮੰਗਾਈ ਸਕਦੀਆਂ ਜੀ, ਤੂੰ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੇ ਅੱਗੇ ਜਾਓਗੇ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਰਨਾ ਸਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਇੱਕ ਫਾਰਮੂਲਾ ਆ। ਉਸਨੇ ਪਰ ਕਹਿ ਵਿਰੋਧ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਿਕਵੇ ਚੱਲੇ, ਤੂੰ ਆਇਆ ਮੈਂ ਖਾਂਦਾ, ਤੂੰ ਕੀ ਤਕਾ ਰਹੇ ਆ, ਤੂੰ ਕੀ ਬਣਾ ਟੁਰੇ ਫਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਲੇਕਿਨ ਬਾਵੇ ਮਿਰਜ਼ੇ ਆਖਿਆ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਕਿਹੜਾ ਆ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਕੰਮ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ। ਚੱਪੇ ਚਲੀ ਗਈ ਤਪਸ਼ ਹੀ ਹੈਗੀ ਹੋ ਰਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ। ਬਾਬੇ ਬੱਚੇ ਹੈਗਾ ਪਾਣੀ ਆਪਣੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਫਿਰਦੇ
Thank you.
عموماً اصلا لوگاں نے تکیا کلام آ کوئی کدے جنازہ بھی تک ساتھ اساں جی اللہ خیر کرے کیا ہوا ہے جی اللہ خیر کرے اس طرح کوئی سما تکیا نہیں تے کس آواز دتی اللہ خیر کرے جی اے جنازہ جانا پیا تے باوا فقیر کولو بولیا اس اگا وہ چھوڑ خیر خیریت دی سب گلاں سفر کرنا سے ملکہ نے جازا پہنچانا سے اکھاں بند کر کے آج ملکے عدم لے والا آج سفر کی نئی شہر آیا باوے مزے بڑی سوئی تشبیح دیتی ایجا جب کرنا سا دو سو میٹر دی دوڑ فاش کسنا سا دس فٹ میں چھلانگ لانا سا پتھر آزمائی بھی بٹا آزمائی کرنا سا سب کچھ کرنے کے باوجود شادی
عمر تقریباً 50 تو اوپر سی جب انگلینڈ پہلی بار گئے لیکن قضاء نے فیصلے اٹھائے جس دن انہوں نے آنا سی غالباً جون میں 5-6 تاریخ سی عزیز سے انہوں نے فائدہ بھی سی انہوں نے شادی اس کی بار عطا کی تو سو سیٹ ایکسٹینڈ کرائی گئی 6 تاریخ کی برائن ہے میں نے جتایا اللہ کے پیارے ہوئے ساری زندگی جا پاکستان ہی جلیا ایتھے نہ رزق دانا پانی کھانا رہا روح تھا کب سے زری جو پرواز ہوئی انہوں نے جیب بچو جلا آخری شیر نکلیا وہ میں روڑے اور روڑے انہوں نے باڈی پر بھی بڑھیا انہوں نے کہا جی یہ جیب ہے جو آخری شیر نکلیا نے بعض اوقات بندے نے آواز جڑی ہے خدائی آواز بڑھ جائی بابو نے شہر والی شاید پردیس نہ مر جائیے اس واسطے پڑھنا کہ میں پیدا چون پڑھ سکتا بسم اللہ بابو We'll be right back.
فرمائش نہیں پہ قطرے حسین اصل میں مر گئے جزیر ہیں، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد.